अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, इख्तलाफी नोट के साथ मैं हूँ महरीन फातिमा। तो प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे आज की सबसे बड़ी खबर से। रियासती अमूर में एक नए गैर मामूली आइनी और कानूनी बहरान ने जन्म लिया है। सदर मुमलिकत की जानिब से ट्वीट के जरिए इंकशाफ किया गया है कि उन्होंने ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट और आर्मी तरमीमी बिल्स पर दस्तखत नहीं किए। उन्होंने मजीद भी लिखा कि स्टाफ को मुकर्ररा वक्त में वापस करने की हिदायत की गई थी और स्टाफ की जानिब से ये यकीन दहानी भी करवाई गई कि ये बिल्स वापस कर दिए गए हैं। आज पता चला कि अमले ने उनके अहकामात पर अमल नहीं किया, यानी खिलाफ वर्जी की है। मजीद भी उन्होंने लिखा कि वो उनसे मुआफ़ी मांगते हैं जो इन बिलों से मुतासर होंगे। तो नाज़रीन, संजीदा सवालात यहाँ पर जन्म ले रहे हैं कि आया सदर मुमलिकत की जानिब से ये ट्वीट किया गया है या नहीं, और यकीन इसके कानूनी पहलू क्या हैं और अब इस बिल की कानूनी हैसियत क्या होगी। इसी पर हम अब बात करेंगे अपने पैनलिस्ट से। अदील साहब, आपसे प्रोग्राम का आगाज़ करूंगी और जिस तरह से क्या आपके ऐवान सदर से रब्ता हुआ, क्या आया कि ये जो ट्वीट है सदर मुमलिकत की जानिब से किया गया है, इसकी ऑथेंटिसिटी जो है वो कितनी है? बिल्कुल ऑथेंटिक ट्वीट है। सदर मुमलिकत ने ही किया है, अपने होशो हवास में किया है। और ये मामला शुरू इस तरह से हुआ कि एक बिल 31 जुलाई को पार्लियामेंट से मंजूर होके आर्मी एक्ट का ऐवान सदर भिजवाया गया और एक बिल 7 अगस्त को पार्लियामेंट से मंजूरी के बाद सदर मुमलिकत को भिजवाया गया। उसके बाद सदर ने, जो कि उनका क्लेम भी है, उन्होंने ये बिल वापस भिजवाए अपनी ऑब्जर्वेशन के साथ जी। लेकिन कल जब खबरें चली कि ये कानून बन गया है तो ऐवान सदर में खलबली मच गई कि ये खबरें गलत क्यों चल रही हैं। हमने तो किसी बिल पे, इस तरह के इन दोनों बिलों पे साइन ही नहीं किए, तो ये खबरें क्यों चल रही हैं। तो कल से वहाँ एक गैर रस्मी सी इंक्वायरी शुरू हो गई थी और रात गए इस पे डिस्कशन होती रही वहाँ पर, और ये मालूम नहीं हो पा रहा था कि ये कोई मिस रिपोर्टिंग है या वाकई, यानी सदर लाइल्म थे इस बात से कि ये ऐसा कोई एक्ट बना है या नहीं। एक्ट जब बनता है सदर की मंजूरी के बाद तो ये गजट नोटिफिकेशन में छपता है, लेकिन जब कल उन्हें मालूम हुआ, रात गए, कि ये तो गजट नोटिफिकेशन में छप गया है, ये पब्लिश हो गया, ये कानून बन गया है, उसके बाद सदर के पास कोई ऑप्शन नहीं था इस हवाले से कि वो इसको अपनी वजाहत देते। अब उन्होंने नया पेंडोरा बॉक्स खोल दिया है। पहली बात तो यह है कि इस ट्वीट की कानूनी हैसियत क्या है। देखें, ट्वीट में सदर ने तस्लीम कर लिया कि यह कानून बन गया है। सदर ये नहीं कह रहे कि इस कानून की कोई हैसियत नहीं है, वो कह रहे हैं कि जी मुझे मुआफ फरमा दे, ये कानून बन गया है, इसमें मेरा कोई लेना देना नहीं है। और दो ऑप्शन होते हैं, एक तो सदर ने 10 दिन में तौसीक करनी होती है, एक वापस भिजवाना होता है, तो उन्होंने कहा मैंने तो वापस भिजवा दिया। अब एक जो तीसरी ऑप्शन है ये सामने आ गई। अब तीसरी ऑप्शन ये है कि अगर सदर इस पे कोई रिस्पॉन्ड नहीं करते तो आज इसकी एक नई इंटरप्रिटेशन सामने आई है, वो भी वजीर कानून साहब की जानिब से, कि वो भी कानून बन जाता है। अगरचे इसमें बहुत से जो सीनियर वकला हैं मुल्क के, उन्होंने ट्वीट करके कहा है कि इसमें 75(1) पर अमल दरामद नहीं हुआ, ये मामलात आगे अदालतों में जाके चैलेंज होंगे। तो तहरीक इंसाफ ने भी अनाउंस कर दिया कि वो इसमें सुप्रीम कोर्ट में जाएगी। मामला तो अदालत में अब जाना है और अदालत में इस सवाल का जवाब सामने आना है। सबसे पहले तो फिर रिकॉर्ड भी आएगा ना कि सदर ने दस्तखत उस समरी पे किए कि जिसमें उन्होंने कहा कि, क्योंकि जुबानी वो वापस नहीं भिजवा सकते, उन्होंने दस्तखत किए कि जी वाकई कि जी इसको वापस कर दें। जब वापस कर दें तो वो फाइल कैसे मूव हुई, वो प्रिंटिंग कारपोरेशन को कैसे गजट ऑफ पाकिस्तान में पब्लिश करने के लिए किसने मूव की, तो वो सब कच्चा चटा उस वक्त खुलेगा। लेकिन अभी की जो सूरत हाल है, 2 जगहों से इसकी कॉन्फर्मेशन हुई कि ये कानून बन गया, बल्कि 3 जगहों से। एक तो वो नोटिफिकेशन जो गजट नोटिफिकेशन सामने आ गया, अहम सवाल ये कि दस्तखत का है जो वो इनकार कर रहे हैं। लेकिन इसमें मैं एक चीज ऐड करना चाहूंगा, कि सदर ने भी तस्लीम कर लिया कि यह कानून बन गया है। अब यह सवाल नहीं पैदा होता कि यह कानून है या नहीं, कानून यह बन गया है। निगरान हुकूमत ने भी यह कह दिया कि यह कानून तो बन गया है, वजीर कानून ने इसकी तशरीह कर दी। ये इस हद तक ये क्लियर हो गया।
اب چونکہ ایک نیا پنڈورا باکس کھل گیا، معاملہ عدالت میں جائے گا. اب عدالت ایک تشریح اس کی کرے گی کہ اس میں آئین کے آرٹیکل 75(1) پہ امپلیمنٹیشن ہوئی یا نہیں، اس پروسیجر کو اڈاپٹ کیا گیا نہیں. تیسرا آپشن تو تھا ہی نہیں. اس پہ تو آئین خاموش ہے کہ اگر آپ واپس نہیں بھجواتے اور دستخط بھی نہیں کرتے، اس کی انٹرپریٹیشن تو حکومت کر رہی ہے یا صدر نے بھی تسلیم کر لیا. اب اگر یہ معاملہ جاتا ہے عدالت اور اس میں عدالت اس پہ فیصلہ دیتی ہے تو یہ بڑا اہم ہوگا. لیکن اس کے ساتھ ہی کچھ حیران کن باتیں ہیں. جی آپ کا کامنٹ آ چکا ہے. کچھ حیران کن باتیں ہیں کہ صدر نے اتنا بڑا، دیکھیں اتنا بڑا صدر نے کہا کہ میری جو اتھارٹی ہے اس کو انڈرمائن کیا، میری کمانڈ کو انڈرمائن کیا. تو ان لوگوں نے، جن لوگوں نے یہ کمانڈ کو انڈرمائن کیا، ان کے نہ نام سامنے آئے، نہ عہدے سامنے آئے، نہ صدر نے ان کے خلاف تاحال کوئی ایکشن لیا. یہ بڑا حیران کن ہے، جو ان کے ناقدین کو یہ موقع دے رہا ہے کہ کیا یہ کوئی فکسڈ میچ تو نہیں تھا کہ آپ نے خاموش رہنے کے بعد اچانک اس ٹائم پہ بولنا ہے اور یہ پروسیس مکمل ہو جائے گا. اور اپنے ٹویٹ میں بھی انہوں نے یہ نہیں کہا کہ اس کی کوئی قانونی حیثیت کو چیلنج نہیں کیا، بلکہ انہوں نے اپنی وضاحت دی ہے. ٹھیک ہے، آپ کا کامنٹ آ چکا ہے بالکل. اور اس وقت ہمیں جوائن کیا ہے ماہر قانون اشرف اوصاف صاحب نے. بہت شکریہ سر آپ کے وقت کا. جس طرح سے صدر مملکت 5 سال سے اپنے عہدے پر فائز ہیں اور یقیناً انہوں نے لا تعداد بلوں پر دستخط بھی کیے ہوں گے، لیکن وہ آئین کو بھی بخوبی طرح سے جانتے ہیں اور طریقہ کار بھی جانتے ہیں. لیکن اس طرح سے اب ان کا انکار کرنا کیا دیکھتے ہیں، یہ کتنا مضاحکہ خیز ہے؟ یہ ایک ایسی سچویشن ہے جس میں کہا جا رہا ہے کہ آئینی بحران ہے یا یہ ایک پنڈوراز باکس ہے. میرا نہیں خیال یہ پنڈوراز باکس ہے یا آئینی بحران ہے. یہ ہجان ضرور ہے، یہ کنفیوژن پھیلانے کا سارا سلسلہ ہوا ہے اور شاید مقصد بھی کنفیوژن پھیلانا ہے. جو آئین کہتا ہے اس میں بہت صراحت کے ساتھ، کلیئرٹی کے ساتھ 75 میں یہ کہتے ہیں کہ اگر کوئی پارلیمنٹ سے بل پاس ہو کے صدر مملکت کے پاس آئے تو ان کو حق حاصل ہے. یہ ان کے حق کے اوپر کوئی کسی قسم کا اعتراض کوئی نہیں کر سکتا کہ وہ اپنی آبزرویشنز لکھ کے اس کو واپس بھجوا دیں یا اس پہ دستخط کر دیں. اگر وہ اپنی آبزرویشنز کوئی ایڈیشن کرنا چاہتے ہیں، اعتراض لگانا چاہتے ہیں، تو وہ بالکل بھجوا سکتے ہیں پارلیمنٹ کو. اور اگر پارلیمنٹ کا دونوں ہاؤسز اس کو پاس کر دیں تو پھر وہ قانون ان کے پاس واپس چلا جاتا ہے ایڈیشن یا سبسٹریکشن یا چینج کے ساتھ، اور اس کے بعد ان کو اس کے اوپر دستخط کرنا ہوتے ہیں. اور نہ کریں تو یہ ڈیم کیا جائے گا کہ وہ قانون بن گیا ہے اور ان کی اسینٹ آ گئی ہے. اب کوئی تیسری بات نہیں ہے. تیسری بات کی جو بات کی جا رہی ہے وہ میں سمجھتا ہوں لا فیئر ہے. وار فیئر تو ہمیں پتہ ہے کیا ہوتا ہے کہ آپ ایگریشن کرتے ہیں باہر سے. یہ ایگریشن ہے فرام ود ان، اور یہ اداروں کو تقسیم کرنے اور اداروں کو کمزور کرنے کی ایک بہت ہی بری ایک ریت بنتی چلی جا رہی ہے کہ ہم چیزوں کو ہجان کی کیفیت میں لے جاتے ہیں، غلط انٹرپریٹیشنز کرتے ہیں. جی بالکل. میں آپ کو عرض کر دوں کہ ویٹو کا اختیار صدر کے پاس ہے نہیں. جی اور آئین جو ہے دنیا میں بنے ہوئے ان میں مثلا جہاں پہ بھی صدر مملکت کو یہ اختیارات ہیں وہاں پہ وہ ویٹو کا اختیار ہے کہ وہ اس کو مسترد کر سکتے ہیں. اب یہ تو نہیں ہو سکتا کہ وہ فائل کو اپنے پاس رکھیں. دوسری بات یہ ہے کہ یہ بھی نہیں ہو سکتا کہ وہ اس کے اوپر کسی قسم کی انڈورسمنٹ کیے بغیر واپس بھیج دیں. یہ ممکن نہیں ہے. یہ آئین میں لکھا ہوا ہے کہ اگر انہوں نے واپس بھیجنا ہے تو اس پہ کچھ نہ کچھ لکھ کے بھیجیں گے، یا اسینٹ کریں گے یا اس سے ڈس ایگری کریں گے. دیر از نو تھرڈ آپشن. اور یہ اب فیکچوئل میٹرکس کی بات ہے، یہ ساری فیکٹس کے اوپر چلے گی. یہ قانون کی بات نہیں ہے، یہ فیکٹس کی بات ہے. اور فیکٹ کیا ہے کہ کیا صدر مملکت نے زبانی حکم دیا تھا یا لکھ کے دیا تھا. اگر زبانی دیا تھا تو اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے. کوئی بھی عدالت یہ نہیں کہے گی کہ زبانی حکم جو ہے اس کو امپلیمنٹ بھی کرنا ہے اور زبانی حکم کی کوئی قانونی حیثیت ہے. اگر لکھ کے کیا ہے تو پھر ان کی بات درست ہے. تو یہ چیز لیگل نہیں ہے، یہ فیکچوئل ہے.
اور بحران نہیں ہے، ہیجان ہے۔ ٹھیک ہے اشرف صاحب، آپ نے جو ایکسپلینیشن دی سر، ہم ہمیشہ آپ کو سن کے سیکھتے ہیں، آپ کو سن کے کانسٹیٹیوشنل انڈرسٹینڈنگ بہتر ہو جاتی ہے۔ سر، آپ نے یہ بات بالکل درست فرمائی کہ پریزیڈنٹ کے ایک پرٹیکولر مدت کے بغیر بل آٹومیٹکلی ڈیمڈ ٹو بھی ہو سکتا ہے ان سرٹن سچویشنز۔ یہ جو سیکنڈ پارٹ ہے، اس کا کیا لیگل کانسیکوینس ہے سر، کہ اگر پریزیڈنٹ کہے کہ میں نے انسٹرکٹ کچھ اور کیا تھا اور میرے سٹاف نے کچھ اور کیا ہے، اس کا کوئی لیگل کانسیکوینس ہے یا دس از جسٹ موٹ پوائنٹ؟ نمبر 1، یہ ساری معاملہ جو ہوگا یہ انٹرنل ہوگا، اور انہوں نے کیا تعدیبی کارروائی کا کسی سے بات کی؟ کیا انہوں نے یہ کہا کہ میں نے انسٹرکشنز ایشو کر دیے ہیں، اس بات کی تحقیقات کی جائے کہ کون ہے اس لیبس کے جنہوں نے لیبس کیا ہے، یا جنہوں نے جان بوجھ کے یہ میرے احکامات کی حکم دوری کی ہے؟ میں پھر کہوں گا، احکامات جو ہیں وہ رولز آف بزنس کے مطابق ہوتے ہیں، اور رولز آف بزنس صاف طور پہ کہتے ہیں کہ کوئی زبانی حکم نہیں دیا جا سکتا اور اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے، اور جب تک کہ انڈورسمنٹ فائل پہ نہ ہو اس طرح کی کوئی بات نہیں ہے۔ اور اس معاملے کو کہ صدر مملکت نے کہا کہ میں نے اس کے اوپر انسٹرکٹ کیا کہ یہ میری ویسا یہ فرمائیے گا کہ جو آئین کے مطابق ایک مدت کا تعین کیا گیا ہے کہ اس مدت تک جو ہے صدر پاکستان ان کے اپنے تحفظات جو ہے وہ ظاہر کر سکتے ہیں یا اسینٹ دے سکتے ہیں، اگر مدت سے تجاوز ہو جائے تو کیا وہ اب بھی لیٹر بھجوا سکتے ہیں، اور کیا اس پر آئین خاموش ہے؟ اس کی کیا کس طرح لیں گے؟ دیکھیے، آئین ہر چیز کی، آئین جو ہے وہ براڈ پیرامیٹر دیتا ہے، آئین ملک کو میکرو طریقے سے چلانے کی بات کرتا ہے۔ ٹھیک ہے صاحب، میں آپ کی جانب آؤں گی، کس طرح سے دیکھتے ہیں جس طرح سے صدر مملکت کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ ان کے سٹاف نے اس بات کی انہیں یقین دہانی بھی کروائی، تو اب کیا دیکھ رہے ہیں کہ حکم عدولی پر سٹاف کے خلاف کیا کارروائی عمل میں لائی جا سکتی ہے؟ دیکھیے، سب سے پہلے میں آپ کے سوال کا جواب دیتے ہوئے اگر آپ کی اجازت سے حسن کے سوال سے شروع کر سکوں، جو وہ ایڈریس میری طرف نہیں تھا، بٹ بطور قانون کا، آئین کا طالب علم میں یہ کہنا چاہتا ہوں بصد احترام کہ جو ریڈیکولس فیکچول میٹرکس ہمارے سامنے ہے، جس کے اوپر ہمیں بطور قوم نوحہ کناں ہونا چاہیے کہ اس میں سے جو بھی سچ بول رہا ہے قوم کا ایک مذاق بن گیا، ریاست کا، آئین کے پروسیس کا، لیجسلیٹو امینڈمنٹ کا، قانون سازی کا، جس نے بھی، اگر صدر صاحب درست فرما رہے ہیں اور واقعی ان کی انسٹرکشنز کو نہیں کسی نے مانا، یا اب ان کو ایک آفٹر تھاٹ آئی کہ کیوں نہ میں یہ کہہ دوں، اس میں سے جو بھی ہو رہا ہے، ہم بطور قوم اور میں بطور ایک قانون کا طالب علم، جس طرح کہا کہ نوحہ کو نہ ہوں اس پہ، کہ ہم نے ایک اچھی خاصی مہذب قوم کو، ایک اچھے خاصے مہذب آئین کو اس چوراہے پہ لا کھڑا کیا جس میں ہم ایسی تشریحات ڈھونڈنے کی کوشش کر رہے ہیں، ایسی چیزیں ڈھونڈنے کی کوشش کر رہے ہیں جس کو کوئی کسی ریزنیبل شخص نے شروع میں کانٹمپلیٹ نہیں کیا تھا۔ حسن نے جو کہا کہ ایسی سچویشن میں آئین کیا کہتا ہے، تو میں حسن آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ شاید آئین لکھنے والے لوگ شاید تھوڑے زیادہ مہذب تھے، یا جہاں سے بھی انہوں نے کاپی کیا وہ تھوڑے زیادہ مہذب تھے۔ انہوں نے نہیں سوچا تھا کہ اس طرح بھی ہو سکتا ہے ایک ملک کے اندر کہ صدر پاکستان ایک آئین کے نوٹیفائی ہو جانے کے بعد کہے کہ میں نے تو اس کے اوپر کچھ نہیں کیا تھا اور مجھے پتہ ہی نہیں۔ اس طرح کی سچویشن کے اوپر قانون کل کو کیا کہے گا، کل کو عدالت کیا فیصلے کرے گی، یہ کمپلیٹلی نیو کانسٹیٹیوشنل ٹیریٹری ہے۔ ہمارے پاس نہ صرف کہ ڈومیسٹک اگزامپل اس طرح کی نہیں ملتی کہ اب سے پہلے اس طرح کا کوئی جواز آیا نہیں جس کی بیسس پہ اس کی جورسپروڈنس پوری طرح ڈیولپ ہو سکے۔ ہاں، کچھ انڈیکیشن ضرور ہیں، جس طرح اشتر صاحب نے بھی بتایا کہ وربل آرڈرز نان امپلیمنٹیبل ہیں، قانون کی ایک سینکٹیٹی ہوتی ہے، پریزیڈنٹ کے پاس ویٹو پاور نہیں ہے، وہ اپنی آرٹیکل 75 کے اندر سے ہی پاور ایکسرسائز کر سکتا ہے، آبزرویشنز اگر ان رائٹنگ نہیں، یہ پرنسپلز تو کچھ طے ہیں، لیکن جو
اس وقت ہو رہا ہے اس کو کسی نے کانٹمپلیٹ نہیں کیا تھا، ہماری تاریخ میں بھی نہیں کیا تھا، گرد و نواح کے ملکوں میں بھی نہیں ہوا، جو جہاں پہ جن ممالک کی 200، 250، 300، 400 سال کی آئینی تاریخ ہے ان کے ممالک میں بھی نہیں ہوا. اس کے اوپر کوئی پرنسپلز آف جورسپروڈنس نہیں ہے جو ریڈیلی اویلیبل ہوں. یہ ہم ایک ایسی اس پہ جہاں پہ بھی عدالت کے فیصلے جائیں، کل کو اس کے ساتھ جو بھی ہو، 2 ڈیمیجز ایفیکٹولی ہو چکے ہیں. ایک ہمارے اس کانسٹیٹیوشنل پروجیکٹ کی کریڈیبلٹی ڈیمیج ہوئی ہے کہ اس میں 2 میں سے ایک سچویشنز ہو سکتی ہیں، یا صدر مملکت سے بغیر پوچھے کوئی چیز نوٹیفائی ہو سکتی ہے، اور یا کوئی چیز نوٹیفائی ہو جانے کے بعد صدر مملکت اپنے آپ سے اس کو لا تعلقی کا اظہار کر سکتے ہیں. اس میں سے جو بھی سچ ہے اس پہ ہمیں ایک نوحہ پڑھنا چاہیے. اور دوسری بات یہ کہ ہمارے کمانڈ سٹرکچر کے اندر جو صدر صاحب کی ریاست کا سٹرکچر ہے اس کے اندر پریزیڈنٹ کی بڑی سینکٹیٹی ہے. پریزیڈنٹ کے پاس بہت زیادہ پاورز نہیں ہیں لیکن اس کی بہت سینکٹیٹی ہے. اس عہدے سے اس طرح کی بات، اس طرح کا ڈائیولجنس، اس طرح کا کلیم، میرا خیال ہے کہ کل صبح جب ہم اٹھیں گے تو کوئی شخص بھی ریاست پاکستان میں آج سے سٹرانگر نہیں ہوگا. سب لوگ تھوڑے سے ویکر ہوں گے کیونکہ ایک بڑی ریڈیکولس سی سچویشن ہے. اوکے ٹھیک ہے. ساتھ صاحب آپ کو کامنٹ آ چکے ہیں. حسن صاحب آپ کو نہیں لگتا کہ صدر مملکت کو ان کے نام بھی بتانے چاہیے، وہ کون لوگ ہیں؟ دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ صدر پاکستان کی جانب سے ایک بڑی، میں یہ کہوں گا کہ مجرمانہ غفلت کا مظاہرہ کیا کہ انہوں نے اپنی سرکاری ذمہ داری بطور احسن طریقے سے انجام نہیں دی. آئین کے مطابق تو ان کو جو ہے وہ کچھ نہ کچھ لکھ کر، یعنی یا تو اسینٹ دینی چاہیے تھی یا آبزرویشن کے ساتھ واپس بھیجنا چاہیے تھا، اور پھر ایک مقررہ وقت کے بعد آپ یہ کہیں کہ کسی کی طرف سے یا میرے عملے نے میری ڈائریکشن پر عمل درآمد نہیں کیا، یہ اپنے خلاف چارج شیٹ جاری کرنا جو ہے وہ اس کے ایسا لگتا ہے کہ وہی اپنے خلاف چارج شیٹ جاری کر رہے ہیں اور خود بتا رہے ہیں کہ میں اب اس قابل نہیں رہا کہ میرے آفیسرز جو انہوں نے خود. حسن صاحب کیا آپ کے پاس اطلاعات ہیں کہ صدر نے آبزرویشنز جو ہیں وہ ان کے ساتھ واپس نہیں کیا، یا آپ یہ ایسا سمجھ رہے ہیں؟ دیکھیں میری بات پوری ہو لینے دیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر انہوں نے آبزرویشنز دی ہوں تو ان کے پاس کوئی ڈاکومنٹس موجود ہوتا، تو جس طرح پہلے ٹویٹس جاری کرتے ہیں، ٹویٹس لکھتے ہیں کہ یہ میں اس کو واپس کر رہا ہوں ان آبزرویشن کے تحت، یا میں اس کی مخالفت کرتا ہوں، تو یہ بھی ایک ٹویٹ کر دیتے. نمبر 1. نمبر 2, آج جو ان کو یہ ٹویٹ کرنا یاد آ گیا اور اس کے دیکھیں ٹویٹ کی جاتی ہے، اعلامیہ جاری کیا جاتا ہے کہ وہ اپنی کانسٹیٹیوشنل آبزرویشنز ٹویٹ کر دیتے ہیں. وہ آئین کے مطابق دیکھیں وہ باقاعدہ ایک اعلامیہ جاری کرتے ہیں، پریس ریلیز جاری کرتے ہیں کہ جہاں پر وہ آئینی سچویشن کو دیکھتے ہوئے یا تو مخالفت کرتے ہیں یا اسینٹ کرتے ہیں یا اعلامیہ جاری کرتے ہیں. بے شمار انہوں نے مختلف جو ہے وہ اعلامیہ جاری کیے. ویڈیو پیغام بھی جاری کر سکتے تھے. اگر یہ چاہتے تو آج بھی وہ پہلے جب انہوں نے مخالفت کی تھی تو وہ اعلامیہ جاری کر سکتے تھے. یہ کہنا کہ میرے اسٹاف نے میری بات نہیں مانی اور پھر ان کا نام نہ لیا جائے اور پھر یہ کہا جائے، بنیادی طور پہ ان کی ٹویٹ میں وہ تسلیم کر رہے ہیں کہ یہ ایکٹ بن گیا، اور پھر دوسری طرف وہ یہ کہتے ہیں کہ میں اس کی مخالفت کرتا تھا، میں اس کو ماننے کو تیار نہیں تھا. یہ بنیادی طور پہ جس طرح اشتر اصاف صاحب نے میں حسن سے اگری کرتا ہوں، کل سے کی طرف اشارہ اٹھایا ٹویٹ پہ چلنا چاہیے تاکہ سب کو پبلکلی پتہ ہو کہ اس نے کیا آج جو آپ نے ٹویٹ کی ہے، ایک نیا پنڈورا باکس کھولنے کی کوشش کی، ریاست کو تماشا بنا کے رکھ دیا، پوری دنیا میں آپ نے جو ہے وہ پاکستان کو ایک تماشے کی صورت میں پیش کر دیا. اشتر صاحب نے ایک بہت بڑا جملہ کہا کہ یہ بنیادی طور پہ معاملات کو یکسر جو ہے وہ نظر انداز کرتے ہوئے جو ترقیاتی کام ہو رہے ہیں یہ کر کے اداروں کو تقسیم کرنے اور ایک سازش کرنے کے بھونڈی سازش دکھائی دیتی ہے کہ ان میں آپ کیوں جو ہے وہ بہتر طریقے سے کام کر رہے ہیں. یہی صدر صاحب اگر چاہتے تو ایک لیٹر بھی جاری کر سکتے تھے، کسی کو لیٹر لکھ سکتے تھے، اسپیکر کو لیٹر لکھ سکتے تھے، اسی طرح دیگر جو متعلقہ ادارے ان کو لیٹر لکھ سکتے تھے. کوئی لیٹر نہیں لکھا گیا. تو اب ان کو یہ چاہیے کہ اگر انہوں نے ان کو ڈائریکشن اگر تحریری طور پہ دی ہے تو پھر وہ ڈاکومنٹس لیں اور عدالت چلے جائیں. اگر نہیں دی، زبانی احکامات دیے ہیں، تو پھر ان کا یہ ٹویٹ کرنا میں یہ سمجھتا ہوں پورا کسی نہ کسی ایجنڈے کا حصہ ہے، اور اداروں کو اور ملک کو اس میں درانے ڈالنے کے لیے جو پہلے کوئی ایک پارٹی
جس میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ پہلے سے وہ ایک ایجنڈے پر عمل پیرا دکھائی دیتی ہے, اسی کا یہ سیکنڈ پارٹ ہو سکتا ہے, اسی کا یہ سائفر 2 ہو سکتا ہے کہ آپ لے کے ایک معاملات کو عوام کے اندر کسی اور معاملے کو لے کر چل پڑے اور عوام ساری اس معاملے پر نکل پڑے, بجائے کہ آپ مثبت طریقے سے کوئی اچھی پیش رفت دیں. نہیں حسن, اس کو سیاسی نہ بنائیں. دیکھیں یہ سیاسی نہیں ہے, میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ اگر صدر صاحب کو اعتراض تھا تو وہ خط لکھتے, ڈاکومنٹس دیتے, آپ نے ٹویٹ کیا, ساتھ کچھ چیز ایویڈنس لگاتے. آج جو بات کر رہے ہیں کہ میرے فلاں سٹاف پھر اگر اس کی طرف بھی لے کر صاحب آپ کا کامنٹ آ چکا ہے, بالکل اشرف صاحب بھی کچھ کہنا چاہ رہے ہیں اس پہ, ان سے ذرا جان لیتے ہیں. جی سر کہیے گا. میرے نزدیک میں گزارش اتنی سی کر رہا ہوں. جی سر بولیے گا. جی سر. ہاں میرے نزدیک ایک تو یہ کہ میں 42 سال سے وکالت کر رہا ہوں, اور میرے لیے یہ بہت پریشان کن بات ہے کہ ہمارے ملک کے جو معاملات ہیں اس میں ہم ان طرح کی باتوں کے اندر اس طرح الجھا دیے جاتے ہیں کہ باقی سب کام پیچھے رہ جاتے ہیں. آج پورا دن اسی بحث میں چلا گیا ہے, اور کسی بھی ملک کی تاریخ میں ایک دن بھی اگر اس طرح ضائع ہو جائے تو بہت بڑا نقصان. تو یہ نقصان تو ہو گیا. ہمیں کوشش یہ کرنی چاہیے کہ اس طرح کے معاملات کو سمیٹیں بجائے اس کے کہ ہم اس کو بڑھائیں. میرے نزدیک اس کا ایک حل ہے, اور وہ حل کیا؟ حل یہ ہے کہ ایک چونکہ پارلیمنٹ سے متعلقہ بات ہے, اور پارلیمنٹ کا ایک رکن یعنی ایک جز سینٹ جو ہے وہ موجود ہے, تو سینٹ کی جو لیجسلیٹو کمیٹی ہے وہ صدر مملکت کو بلا تو نہیں سکتی, لیکن ان کا موقف لے لے اور کاغذات کی جان پڑتال کر لے, ان سے پوچھے کہ جناب بتائیے, اور کچھ کویسچنز ان کو پوچھ لیں. پہلا کویسچن, آپ نے کب اور کیسے اپنے عملے کو حکم دیا کہ اس کو واپس بھیج دیا جائے؟ نمبر 2, وہ کون لوگ ہیں جن کو آپ نے احکامات جاری کیے بالکل اور انہوں نے پہلو تہی کی اور بار بار آپ کے پوچھنے پہ آپ کو تائید کی, آپ کو بتایا گیا کہ جی وہ بھیج چکے ہیں. تیسرا کہ کیا پہلے, اور یہ بالکل ماضی قریب کی بات ہے, کہ انہوں نے کچھ جو ہے پارلیمنٹ کو معاملات واپس بھیجے ہیں, اور وہ معاملات واپس بھیجے اعتراضات لگا کے. کیا امر مانے تھا کہ اگر وہ اس سے ڈس ایگری کرتے تھے تو وہ اعتراضات لگا کے انہوں نے کیوں نہیں بھیجے؟ یہ ایک مجرمانہ غفلت ہے, اور اس مجرمانہ غفلت جو انہوں نے خود کی اس کا فائدہ ان کو نہیں مل سکتا, بلکہ ان کے معذرت سے, کیونکہ میرے دل میں صدر کی ایک بہت بڑی حیثیت ہے, دل سے ہم تعظیم کرتے ہیں اس آفس کی, اور کرنی بھی چاہیے, لیکن جب اس کے آفس کا ہولڈر خود اس کی تصدیق کر رہا ہے تو میں کچھ نہیں کہہ سکتا سوائے اس کے کہ میں کہوں کہ ہمیں آئندہ آنے والے دنوں میں ان چیزوں کو بہت احتیاط سے دیں. صدر کا جو منصب ہے, سر اشرف صاحب, جی بالکل صدر مملکت کی جانب. اشرف صاحب اس میں ایک سوال. جی اشرف صاحب اس میں ایک چھوٹا سا سوال کہ جیسے کہ آپ ہم سے بہتر سمجھتے ہیں کہ اس میں جو بھی پرنسپلز طے ہوں گے, اگر اس کو قانونی حتمی کسی نتیجے تک پہنچایا جائے تو اس میں کچھ پرنسپلز طے ہوں گے کہ ایگزیکٹو اتھارٹی جب آپ ایکسرسائز کرتے ہیں وربلی کہ فلاں کو فلاں کر دیا, پرائم منسٹر کرتا ہے یا کابینہ کرتی ہے یا صدر کرتا ہے, تو اس کے وربل انسٹرکشنز اور ایکچول آرڈرز کے درمیان میں اگر گیپ آ جائے تو اس کا کانسیکوینس کیا ہوگا؟ سر آپ کو نہیں لگتا کہ اس کا جو بھی فیصلہ ہوگا وہ کل کو پرائم منسٹر کے آرڈرز اور ان کے سبارڈینیٹس کے نیچے کابینہ, گورنرز, ان سب کے اوپر اپلائی کرے گا, تو اس کی کوئی جورسپروڈنس بڑی ڈیلیبریٹ ہونی چاہیے. ارے ہو چکی ہے. اگر آپ سپریم کورٹ کی ججمنٹس دیکھنا چاہیں تو وہ موجود ہیں, ہائی کورٹ کی ججمنٹ موجود ہے. اس میں کسی تشریح کی ضرورت نہیں ہے, اس میں کوئی نئی جورسپروڈنس کی ضرورت نہیں ہے, کیونکہ جورسپروڈنس اس میں طے ہو چکی ہے. اور کیا ہے جورسپروڈنس جو طے ہو چکی ہے, جو کہ پریسیڈنٹس موجود ہیں, جو کہ سب پہ بائنڈنگ ہے, انکلوڈنگ دا پریزیڈنٹ اینڈ دا پرائم منسٹر اینڈ ہز اسٹاف, وہ یہ ہیں کہ اورل آرڈرز کی کوئی حیثیت نہیں ہے. نمبر 2,
अगर कोई ओरल ऑर्डर्स इमरजेंसी की सूरत में देने पड़ जाते हैं तो इमीडिएटली देर उनको रिकॉर्ड किया जाता है उस फाइल के ऊपर कि जनाब मुझे प्राइम मिनिस्टर की इंस्ट्रक्शंस आई थी, वो लंदन गए हुए हैं, उन्होंने ये कहा है, और जैसे ही वो लंदन से वापस आते हैं उस पर उनके दस्तखत ले लिए जाते हैं और उस पर टाइम, टेलीफोन नंबर, ईमेल या फैक्स, ये सारी की सारी चीज़ें रिकॉर्ड होती हैं। और ये हम तो देखते आए, मैं ये सारे मामलात को एक बार नहीं कई बार देख चुका हूँ और इस पे एडवाइस भी दे चुका हुआ हूँ। ठीक है, ये सब चीज़ें जो हैं वो रिकॉर्ड का हिस्सा होती हैं। बहुत शुक्रिया अशरफ साहब, अब आपका बहुत आपके कीमती वक्त का। तो नाज़रीन मुझे ब्रेक की जाने बढ़ना है और ब्रेक के बाद हम बात करेंगे, मुल्क दुश्मन एजेंडा खुलकर सामने आ चुका है और ये कौन अनासर हैं जो दहशतगर्दी फैला रहे हैं, इसी पर हम बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, और बात करेंगे पीटीएम और टीटीपी का मुल्क दुश्मन एजेंडा खुलकर सामने आ चुका है। एक तरफ जहां 2 रोज़ पहले मंजूर पश्तीन और अली वजीर ने इस्लामाबाद में पाकिस्तान मुखालिफ नाकाम जलसा किया, बैरूनी एजेंडे पर कार फरमा होकर पाकिस्तान के खिलाफ जहर उगला, जिसे पाकिस्तानी अवाम ने यकसर मुस्तरद करते हुए अपने शदीद गम व गुस्से का इजहार भी किया है। तो वहीं गुज़श्ता रोज़ शुमाली वज़ीरिस्तान में पुलिस ज़राए के मुताबिक एक तरक्याती मंसूबे पर काम करने वाले मजदूर जब काम करके घर वापस जा रहे थे तो टीटीपी के दहशतगर्दों ने इस गाड़ी को बम धमाके का निशाना बना डाला, जिसके नतीजे में 11 मजदूर जाँ बहक हुए हैं। ये महज एक इत्तफाक नहीं है कि जुमा को पीटीएम इस्लामाबाद में गैर कानूनी अफगानियों को इस्तेमाल करके मुल्क दुश्मन तकरीरें कर रही थी, दूसरी तरफ अगले ही दिन टीटीपी अफगानी निजात दहशतगर्दों को इस्तेमाल करके मासूम कबायली मजदूरों को दहशतगर्दी का भी निशाना बना रही थी। तो इसी पर हम बात करेंगे। एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट हाफिज एहसान अहमद हमारे साथ मौजूद है। बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का। कैसे आप देखते हैं इस तरह के शरपसंद अनासर जो कि मुल्की तरक्की में रुकावट का बायस बन रहे हैं, किस तरह इनके खिलाफ कार्रवाई अमल में लाई जा सकती है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आपका बहुत शुक्रिया। इसके 3 एस्पेक्ट्स बड़े बड़े। एक इसका एस्पेक्ट ये है कि जो हमारा अपना एंटी टेररिज्म डिपार्टमेंट्स है या हमारा लॉ बना हुआ है उसकी स्ट्रिक्ट इम्प्लीमेंटेशन आनी चाहिए। दूसरा इसका इम्पोर्टेंट है कि जिस तरफ आपने इशारा भी किया है कि यहाँ पे कुछ ऐसे लोग हैं कि जो बाहर से आए हुए हैं और उनको एक हमने जिस तरह रिजॉल्व करके रखा हुआ है कि जी आप यहाँ पे रहें और उसके बाद जब आपके मुल्क के हालात ठीक हो जाएं तो आप वापस चले जाएं, अपने मुल्क के अंदर चले जाएं। उस चीज़ को और डिसिप्लिन करने की ज़रूरत है ताकि ये है कि जो उन्हें परमिट्स दिए गए हैं या उन्हें पाकिस्तान की रियासत ने जो चीज़ें उनके लिए की हो गई हैं उस लिमिट्स के अंदर रहें। और इसका बारहा इजहार जो है गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान और हमारे जो सिक्योरिटी इदारे हैं वो इसका कर भी चुके हैं, लिहाजा इसको और करना चाहिए। और तीसरी जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो ये है कि जो हमारा नेशनल एक्शन प्लान बना था, जब आर्मी पब्लिक स्कूल का एक इंसिडेंट आया था तो तमाम जो हमारी पार्टीज थी, पॉलिटिकल पार्टीज और हमारी सिक्योरिटी के जो इंस्टीट्यूशंस थे वो सारे इकट्ठे बैठे थे और उन्होंने बैठ के बहुत सारे पॉइंट्स जो थे वो रिजॉल्व किए थे। अगर हम उन पॉइंट्स पे अमल आज कर रहे होते तो हमारी ये नौबत जो थी तो दोबारा एक चीज उठ रही है उसकी तरफ नहीं आना चाहिए था। तो इंटरनली ये है कि हमारी जो लेजिस्लेटिव मैयर्स है उन पे भी जाना चाहिए, सिक्योरिटी इंस्टीट्यूशंस की जो कैपेसिटीज है हमें उन पे भी बिल्ड करना चाहिए। और तीसरा ये है कि जो नैरेटिव एक बना हुआ है इस मुल्क के मुतालिक जो है उसको भी डिस्पेल करने की जरूरत है। और वो इम्पोर्टेंट चीज ये है कि वो जो सारा एक पॉलिटिकल और हमारा गवर्नमेंट और हमारा एक स्टेट का रिजॉल्व था जो आज से हमने तकरीबन 8 साल पहले जो दिया था उसके ऊपर जाना चाहिए। नेक्टा को अपनी जो है वो बेहतर करनी चाहिए, अपनी परफॉर्मेंस को, उसके इफेक्टिवनेस को, प्रोविंसेस को साथ मिलकर चलना चाहिए। चूंकि हम जिस रीजन के अंदर रहते हैं उसमें आपने देखा है कि हमारे लेफ्ट साइड पर भी आप देखें कि जो हमारा शुरू से जो एक जिस तरह उसे कहें कि अजली दुश्मन वहां पे बैठा हुआ है, इसी तरह हमारा अफगानिस्तान का फ्रॉम डे 1 इस तरह चल रहा है। फिर हमारे अपने सी पैक के इश्यूज भी हैं जो दुनिया के अंदर बहुत सारे ममालिक को अच्छा नहीं लगता। फिर आगे चले जाएं तो हमारा गवादर या बलूचिस्तान है। तो इसके लिए अगर हम एक वाइब्रेंट किस्म की जो नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी है उस पर हम अमल करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला जो मुल्क है वो हमें अपनी नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी पर अमल करना होगा। बहुत शुक्रिया एहसान अहमद साहब आपके कीमती वक्त का। तो नाज़रीन अब हुकूमत वक्त को भी इस हवाले से इक़दाम करने होंगे और यकीनन सिक्योरिटी इदारों को भी इस हवाले से इक़दाम करने होंगे। इस पर हम बात करेंगे एक ब्रेक के बाद।
वेलकम बैक नाज़रीन। साहब आपकी जानिब आऊँगी, क्या देखते हैं आपके ऐसे शरपसंदों का कैसे सफाया होगा और क्या इकदाम करने चाहिए? देखिए, हमने बड़ी कोशिश की, रियासत ने इस चीज़ में अपना बहुत बड़ा दिल रखा। फॉर्चुनेटली और अनफॉर्चुनेटली इवन जब कुछ लोग डिसएग्री कर रहे थे, मुझ जैसे लोग डिसएग्री कर रहे थे कि इन्हीं जिस तसलसल में आपने बात की, ख्वाह वो ये टेररिस्ट अटैक हो या उस इस्लामाबाद के अंदर जो इवेंट एक नाकाम इवेंट हुआ जिसकी आपने बात की, कि अगर हम इनको मेन स्ट्रीम के अंदर कुछ जगह देंगे, रियासत का ये बिलीफ था पॉलिटिकल पार्टी में, पीडीएम में, दीगर जगहों पे जो तो शायद ये कौमी धारे में आके इनमें से बहुत से लोग रियासत के साथ, कौम के साथ, कौम के लोगों के साथ चलना शुरू हो जाएंगे। जी। अनफॉर्चुनेटली लगता ये है जब भी इस तरह का इवेंट होता है कि वो लोग जो कहते थे कि इनको कौमी धारे का हिस्सा होना ही नहीं चाहिए, कि ये हम उन लोगों को तक़वियत मिलती है जब इस तरह का इस्लामाबाद जैसा आप इवेंट देखते हैं, आप कहते हैं कि अब इसका क्या डिफेंस हो सकता है, जो दूसरी साइड बात कर रही थी वो दुरुस्त कर रही थी, और फिर आप देखते हैं कि पिछली हुकूमत से लेके हर किस्म की दीगर जगह पे ये थॉट प्रिवेल कर रही है, ऐसे स्पेस मिल रही है, तो थोड़ा अफसोस ही कर सकते हैं और मज़लूमों और शहीदों के साथ चंद आंसू बहा सकते हैं। जी, आपका कमेंट आ चुका है। आदिल साहब, आप क्या देख रहे हैं, क्या मजीद अब एक और ऑपरेशन की ज़रूरत है? देखिए, बड़ा अलार्मिंग है, ये रियासत को आहनी हाथों से निमटना होगा। ये तो रियासत की रिट को चैलेंज कर रहे हैं। दारुल हुकूमत में आके जिस तरह इन्होंने एक सोचे समझे मंसूबे के तहत, ये आइसोलेशन में नहीं हो रहा, यानी एक जानिब ये यहाँ पर आके बैठते हैं, और ये भी बड़ा एक अहम बात है कि इन्होंने पहले वहाँ के कबाइलियों को कायल करके यहाँ लाने की कोशिश की, वो पाकिस्तानी, सच्चे पाकिस्तानी, उन्होंने इनकार कर दिया इनके साथ आने से। इन्होंने फिर क्या किया कि ये जो गैर कानूनी तौर पे ठहरे हुए अफगानी हैं, ये इनको यहाँ लेकर आए, उनके वो झंडे, और जिस तरह इन्होंने नारेबाजी की रियासत को, हालांकि इस तरह मामला चल नहीं सकता। बिल्कुल आदिल साहब। जी, हसन साहब, आप कैसे देखते हैं, क्या अब इकदाम करने होंगे हुकूमत वक्त को? देखिए, अब तो रियासत को भरपूर तरीके से एक बड़े पैमाने पर एक्शन ही करना होगा, क्योंकि अभी आपने देखा कि पीटीएम और टीटीपी का जो मुश्तरका गठजोड़ था और जिसे कहा जा सकता है मुल्क दुश्मन एजेंडा, वो बिल्कुल खुलकर सामने आ गया। ऐसे लगता है कि ये दोनों प्लान से पहले 18 अगस्त को किस तरीके से इस्लामाबाद में जलसा किया जाता है, गैर कानूनी अफगानियों को इकट्ठा करके मुल्क के ख़िलाफ़ एजेंडा जो है उसको इम्प्लीमेंट करने की कोशिश की जाती है, जिसको तमाम पाकिस्तानियों ने यकसर मुस्तरद कर दिया। और इसी तरह अगर आप देखें तो वहाँ पर जो गयूर कबायली अवाम थी, उन्होंने भी इसको मुस्तरद कर दिया, वो भी उनके साथ खड़े नहीं हुए। फिर अगले ही दिन जो है 19 अगस्त को शुमाली वज़ीरिस्तान की तहसील शवाल में जिस तरीके से मासूम मजदूरों पर अटैक किया गया, यानी इसका मकसद सिर्फ यही था कि जितने भी किसी ना किसी तरीके से जो इनकी टारगेट किलिंग है, प्लानिंग के साथ जो इकदाम किए जाते हैं पाकिस्तान और अवाम दुश्मन के खिलाफ, जो है वो मुंह बोलता सबूत है कि किस तरीके से गाठजोड़ कर रहे हैं। इसका बुनियादी मकसद क्या हो सकता है? देखिए, मैं ये समझता हूं कि सिर्फ और सिर्फ कबायली इलाकों में जो तरक्याती काम हो रहे हैं उसको रुकवाना है, और उसके खिलाफ साजिश की गई है। और उसमें कौन मुलव्वस है? गैर कानूनी अफगानी महाजरीन, जिनको हमने पनाह दी, जिनको यहाँ पर ये एहसान फरामोश हो गए, ये उनके साथ मिलकर दुश्मनों के एजेंडे पर अमल पैरा होते दिखाई दे रहे हैं। तो इस सिचुएशन में जो कबायली इलाकों में जो तरक्याती काम हो रहे हैं, ये बुनियादी तौर पर और बज़ाहिर ऐसे लगता है कि ये उन जो तरक्याती काम है, ये दोनों शरपसंद अनासिर और दुश्मन जो हैं, ये उसको रुकवाना चाहते हैं। ये पाकिस्तान को तरक्की की राह पर गामजन नहीं होने देते, और यही वजह है कि अब रियासत को भरपूर तरीके से जो है वो एक्शन करना होगा। ये नहीं हो सकता कि आप बार बार जो है इनके साथ मुज़ाकरात करें और मामलात को देखें। अब तो भरपूर तरीके से बड़ा कदम उठाना होगा। जो भी इसमें मुलव्वस है, गैर कानूनी महाजरीन का भी बंदोबस्त करना होगा। कब तक आप इनको पाकिस्तान में रखेंगे, कब तक आप इनको पनाहदेही रखेंगे? वो मुल्क मुखालिफ एजेंडे को प्रमोट देते रहे। इस्लामाबाद में क्या हुआ और किस तरह लाए गए? बिल्कुल, बैरून मुल्क मुखालिफ एजेंडे पर जिस तरह से ये दहशतगर्दी फैलाई जा रही है, उन शरपसंदों के खिलाफ अब हुकूमत वक्त और ख़ास तौर पर अब हमारे सिक्योरिटी इदारों को भी जो है वो इकदाम करने होंगे। तो नाज़रीन, इसके साथ ही मुझे इजाज़त दीजिए और फिर अगले हफ्ते आपसे मुलाकात होगी। अल्लाह के बाद।